بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستوں, امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے اور آپ کے برڈز بھی خیر خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو خان برڈز کلیکشن. آج کی ویڈیو آپ کے لیے ماشاءاللہ سے بھرپور اور بہترین لو برڈز کے ساتھ ہے اور کافی اچھی میوٹیشن, کافی اچھی ورائٹی ہے, اس لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا. اور آپ کے سامنے ہی ایک کوالٹی کا پیئر آپ کو نظر آ رہا ہے, تو پہلے اس پہ ہی بات کر لیتے ہیں. تو دوستو یہ جو آپ کے سامنے پیئر ہے, پار بلو آف لائن پیل فیلو کا پیئر ہے یہ, اور اس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ ہے 2,20,000 روپے. ماشاءاللہ سے ہیلدی ہے, ایکٹیو ہے, سائز وغیرہ آپ چیک کر سکتے ہیں, بہترین چیز ہے. تو دوستو چلتے ہیں دوسرے برڈ کی طرف. یہ ہے پار بلو آف لائن اور پار بلو یو ونگ, نان ڈی این اے پیئر ہے اور اس پیئر کی ڈیمانڈ ہے 64,000 روپیز. 64,000 روپے کا یہ پیئر ہے. ماشاءاللہ سے کوالٹی بھی اچھی ہے, سائز بھی اچھا ہے, کلر بھی اچھے ہیں. پار بلو آف لائن اور پار بلو یو ونگ نان ڈی این اے کا پیئر ہے یہ. 64,000 روپیز اس کی ڈیمانڈ ہے. تیسرے نمبر پہ دوستو یہ بھی پار بلو آف لائن کے پیئرز ہیں اور یہ آپ کو 62,000 روپے 62,000 میں مل جائیں گے. اس کے پرائس ہیں 62,000. پار بلو آف لائن ماشاءاللہ سے کوالٹی آپ کے سامنے بہت اچھی ہے اور کلرز بھی بہت اچھے ہیں. نمبر فور پہ دوستو ہرد عزیز پیئر گرین آف لائن اور گرین یوونگ آف لائن ماشاءاللہ سے بہترین کوالٹی میں, 32,000 روپے پرائس ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہترین چیز ہے, زبردست کلرز ہیں ماشاءاللہ سے. گرین آف لائن اور گرین یوونگ آف لائن 32,000 روپے اس کے پرائس ہیں. سائز آپ کے سامنے, ایکٹیونیس ہیلتھ آپ کے سامنے, کلرز آپ کے سامنے, بہت ہی خوبصورت زبردست چیز ہے ماشاءاللہ سے. اس کے بعد دوستو ڈائلیوٹ آف لائن آپ کے سامنے ہے, بہت ہی کوالٹی کی چیز ہے. 1,40,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے اور یہ بھی بہت ہی بہترین پیئر ہے. کوالٹی سے دیکھ سکتے ہیں, کلرز آپ دیکھ سکتے ہیں, سائز بھی بہت بہترین ہے. ڈائلیوٹ آف لائن کا پیئر ہے ماشاءاللہ سے, بہت کوالٹی کا ہے. 1,40,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے. یہ دوستو ویڈیو کا لاسٹ آئٹم ہے لیکن اس میں بہت ساری میوٹیشنز مکس ہیں, اس لیے میں آپ کو ایک ایک کر کے ساری چیزوں کے بارے میں بتا دیتا ہوں. گرین آف لائن آپ کو مل جائے گا پیس 16,000 روپے کا. گرین یوونگ آف لائن آپ کو مل جائے گا 20,000 روپے کا. بلو آف لائن بھی اس میں اویلیبل ہے, وہ 32,000 روپے کا ہے. بلو یوونگ آف لائن آپ کو مل جائے گا اس میں 33,000 کا, اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو وائلٹ آف لائن بھی مل جائے گا 32,000 کا, 32,000 کا. وائلٹ یوونگ آف لائن 33,000, 33,000. ساتھ ہی ساتھ آپ کو پار بلو آف لائن مل جائے گا 32,000 روپے کا, اور پار بلو یوونگ آف لائن بھی مل جائے گا 33,000, 33,000 روپے کا. تو دوستو یہ تھے آج کے سارے برڈز, انشاءاللہ امید ہے آپ کو پسند آئے ہوں گے. بہت ہی خوبصورت کلرز ہیں, بہت ہی خوبصورت کوالٹی ہے آپ کے سامنے ماشاءاللہ سے. تو دوستو چلتے ہیں اونر کی ڈیٹیل کی طرف. اونر ہیں عزیر احمد عثمانی صاحب, ان کی لوکیشن ہے لیاقت آباد کراچی میں. کارگو ان برڈز کے لیے اویلیبل ہے پورے پاکستان میں, کوئی بھی پرابلم نہیں ہے. اور عزیر صاحب کا کانٹیکٹ نمبر ہے 0309-999-6509. میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں, ان برڈز کے اونر ہیں عزیر احمد عثمانی صاحب, لوکیشن ان کی لیاقت آباد کراچی میں ہے, کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان کے لیے. اور عزیر صاحب کا کانٹیکٹ نمبر ہے 0309-999-6509. تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو برڈز کے کلرز, برڈز کی کوالٹی, برڈز کی ہیلتھ اور برڈز کے پرائس بھی بہت پسند آئے ہوں گے. اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے دوستوں تو ویڈیو کو لائک کریں, اور چینل پہ نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ اس چینل پہ آپ کو اسی طریقے سے برڈز کی بہترین ویڈیوز ملتی رہیں گی. اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ سمجھتے ہیں یہ ویڈیو کسی دوست کے کام آ سکتی ہے تو اس کے ساتھ شیئر کریں. اپنی سپورٹ اور اپنا فیڈ بیک دوستو ضرور دیا کریں, بہت خوشی ہوتی ہے. اسی کے ساتھ دوستو ملیں گے کچھ نئے برڈز کے ساتھ اگلی ویڈیو میں. جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں, اپنے برڈز کا بھی خیال رکھیں, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.